बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं उमर इनाम। सियासत पर तो हम सब ही रोज़ाना बहुत ज़्यादा गुफ्तगू करते हैं, सारे व्लॉग्स सियासत के ऊपर बनाते हैं, लेकिन आज मेरे पास 5 ऐसी अच्छी ख़बरें हैं पाकिस्तान से जुड़ी हुई, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान से जुड़ी हुई, जो पाकिस्तान के ऊपर और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब के ऊपर हमारे एतमाद को मज़ीद बढ़ा देंगी। और ऐसी ख़बरों की बहुत ज़रूरत होती है कि ऐसी ख़बरें भी मेन स्ट्रीम में आए, लेकिन अफसोस है कि वहाँ हामिद मीर सलीम साफ़ी सुहेल वड़ाइच जैसे वजीफ़ा खोर लोग बैठे हुए हैं जो सिर्फ़ वही ख़बरें देते हैं जो मनफी होती हैं, जो सनसनी अंगेज़ होती हैं। इन ख़बरों में सबसे पहली ख़बर, जो सबसे अहम ख़बर है, वो पंजाब से है। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के ख़िलाफ़ पहले दिन से एक ऐसी मुहिम चलाई गई है जैसे उस्मान बुज़दार कोई 6-7 साल का बच्चा हो जिसे कोई दुनिया का पता ना हो, कोई सियासत का उनका एक्सपीरियंस ना हो, वो कभी पहले इन असम्बलियों में ना आए हों और उनको शायद कोई पैराशूटर के तौर पर लाया गया है और ये तासुर दिया जाता है कि पंजाब पीटीआई के हाथ से निकल रहा है। लेकिन हकीकत यह है कि उस्मान बुज़दार पहले दिन से मुसलसल काम कर रहे हैं और वो भी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब की तरह उनके विज़न पर अमल करते हुए ज़्यादातर काम करते हैं और कम बोलते हैं, मीडिया अपीयरेंस बहुत कम रखते हैं। लेकिन अफसोस कि यही मीडिया फिर ये समझता है कि उस्मान बुज़दार शायद खुद नहीं कर रहे। अभी एक बहुत बेहतरीन डिसीजन लिया है उस्मान बुज़दार ने और उन्होंने ये किया है कि पंजाब के जितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं, हर डिस्ट्रिक्ट में अपना एक वज़ीर को अपॉइंट कर दिया है। यानी जितने वज़ीर हैं उनमें से एक वज़ीर को हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर लगा दिया गया है, स्पेशल अपॉइंट किया गया है डिस्ट्रिक्ट के ऊपर, जो कि वहाँ पर हस्पतालों के दौरे करेगा, जो वहाँ पर जो सेहत के और तालीम का म्यार है उसको जांचने की उसके पास इख्तियारात हैं, जो वहाँ प्राइस कंट्रोल करेगा महंगाई। अब फिर देखें, महंगाई बहुत बड़ा एक मसला है जिसमें सबसे बड़ी रुकावट जो है महंगाई कंट्रोल करने में वो हमारी ब्यूरोक्रेसी है। और ब्यूरोक्रेसी किसकी लगी हुई है? वो पीपल्स पार्टी और नून लीग की लगी हुई है। अब उसको काउंटर करने के लिए, मज़ीद बेहतर करने के लिए अब रोज़ाना की बुनियाद पर कुछ ना कुछ किया जाता है। तो उसमें अब ये स्टेप बहुत ज़बरदस्त उठाया गया है कि हर ज़िले के लिए उस्मान बुज़दार साहब का एक वज़ीर अपॉइंट किया गया है। वो पूरी एक लिस्ट बनाई गई है 36 अज़ला की और उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो स्कूल्स को देखें, वो हॉस्पिटल्स को देखें, वो प्राइस कंट्रोल के लिए मार्केट्स को देखें, वो रमज़ान शरीफ में प्राइस कंट्रोल करने के हवाले से अपने ज़िले में अहम मीटिंग्स करें और वो किसी जगह को भी सरप्राइज़ विज़िट कर सकते हैं और अमन व अमान की सूरत हाल भी बेहतर बनाने के लिए, लोगों की ज़िंदगी और उनकी ज़िंदगी में फ़लाह बहबूद लाने के लिए ये हर मिनिस्टर अपने अपने डिस्ट्रिक्ट पर फोकस करेगा और जितने अरकानी असम्बली पीटीआई के उस डिस्ट्रिक्ट से होंगे उनके साथ मिलकर और जो ब्यूरोक्रेसी वहाँ पे होगी उनके साथ मिलकर बेहतरी लाने की कोशिश करेगा। ये बहुत एक अच्छी चीज़ है और इसके दूररस नताइज निकलने की उम्मीद है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो एक और अच्छी चीज़ है, 11 साल बाद एक मंसूबा मुकम्मल हुआ है शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में वर्कर्स वेलफेयर फंड्स के तहत गरीबों और मज़दूरों को इस्लामाबाद के अंदर कल वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब, जो उनका 50 लाख घरों का विज़न था, उसके तहत ये जो मकान हैं, फ्लैट्स बनाए गए हैं, नीचे पोर्शंस भी हैं पूरे, वो कल गरीबों को दिए जाएंगे। 11 साल बाद ये जो मंसूबा है ये मुकम्मल किया गया है और वो जो नारा है इस्लामी फ़लाही रियासत का या पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाने का, वो नारा कल हमें पूरा होता दिखाई देगा जब मज़दूरों को, गरीबों को, बेघरों को और ऐसे लोग जो अपनी ज़िंदगी में मकान तो क्या उसका प्लाट भी नहीं ख़रीद सकते, उन लोगों को कल चाबियां दी जाएंगी रियासत की तरफ से उनके मकानों की। तो ये है वो इस्लामी फ़लाही रियासत की तरफ एक इंतहाई अहम कदम। अब एक और चीज़ जो है, जो मैंने थंबनेल के ऊपर भी लिखा कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब की आलमी सतह पर भी धूम है, वो ये है कि आपने देखा होगा कि वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम से बार बार इमरान ख़ान साहब के हक़ में ट्वीट्स आती हैं, डॉक्यूमेंट्रीज़ वो बना के लगाते हैं, छोटे छोटे न्यूज़ पैकेजेस बना के लगाते हैं। अब उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब का जो विज़न है 10 बिलियन ट्री सुनामी, उसके तहत जो जैतून की काश्त प्राइम मिनिस्टर साहब आप ख़ुसूसी इंटरेस्ट ले रहे हैं, जो मुख्तलिफ़ जोन्स का इफ्तिताह कर रही हैं जहाँ जैतून लगाया जाएगा। जैतून इस मुल्क की इकॉनमी को उठाने के लिए एक बहुत बड़ा कदम है।
اس ملک کی کاشتکاری اور زراعت کو اٹھانے کے لیے ایک بہت بڑا قدم ہے، اور اس ملک کی ایکسپورٹس کو بہتر کرنے کے لیے بھی ایک بہترین یہ انیشیٹو لیا گیا ہے۔ تو اس کی دھوم بھی عالمی سطح پر کی جا رہی ہے، تعریف کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم کے وی این کی، ورلڈ اکنامک فورم نے وزیر اعظم کے اس وی این کی تعریف کی ہے اور سراہا ہے ان کے اس وی این کو، اور دنیا کے تمام لیڈرز کو یہ دعوت دی ہے کہ وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو فالو کریں اس معاملے میں۔ یہ جو گرین انیشیٹو، گرین فیوچر آف پاکستان کے حوالے سے عمران خان صاحب کا وی این ہے اور ان کے انیشیٹوز ہیں۔ چوتھی جو اچھی خبر ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے ایک خط لکھا ہے آج اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر صاحب کو، اور ان سے کہا ہے کہ جو الیکٹورل ریفارمز کا ایجنڈا ہم لے کر آئے ہیں، یعنی پی ٹی آئی لے کر آئی ہے، اس کے اوپر باقی جماعتیں سیریس نہیں ہیں، کام نہیں کر رہی۔ تو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اسد کیسر صاحب سے یہ ریکویسٹ کی ہے آج اس لیٹر کے ذریعے کہ آپ ایک پارلیمانی کمیٹی بنائیں، تمام جو پارلیمانی پارٹیز ہیں ان کی ایک کمیٹی بنائیں، ان کے اچھے اراکین جو ایکٹیو اراکین ہیں ان کو پکڑیں اور ایک کمیٹی بنائیں اور ان ریفارمز کے اوپر کام کریں، کیونکہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اس خط میں بھی رگڑا ہے اور لتاڑا ہے ای سی پی کو، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، الیکشن کمشنر کو، اور وزیر اعظم نے کہا ہے کہ کس طریقے سے آپ نے دیکھا اسد کیسر صاحب کہ الیکشن کمیشن نے پاکستان کا تماشا بنا کے رکھ دیا، سینٹ کے الیکشنز میں پورا ڈرامہ کیا گیا، اس کو خراب کیا گیا، ریگڈ جو ہے وہ الیکشنز کیے گئے۔ تو اس کے اوپر پرائم منسٹر نے اسد کیسر صاحب کے یہ ذمہ لگایا ہے کہ فوری طور پر ایک کمیٹی بنائیں اور اس کمیٹی کے تحت یہ جو الیکٹرل ریفارمز آنی ہیں اس کے اوپر بات کریں، اس کو کام کریں اور اس کو منظور کروا کر قومی اسمبلی سے اس کو سینٹ کو بھیجیں۔ اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ یہ آئیں بائیں شائیں والا کام نہیں ہونا چاہیے، پراپر اس کی ٹائمنگ بنائیں اور ایک ٹائم فریم کے اندر یہ چیزیں مجھے چاہیے۔ پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے اسد کیسر کے یہ ذمہ لگا دیا ہے۔ تو یہ آپ دیکھیں اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں مسلسل۔ اب میڈیا کے پاس ٹائم نہیں ہے، پرائم ٹائم جو شوز ہوتے ہیں وہ اس طرح کی پازیٹیو چیزوں کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتے، اور پھر جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی یہ تو حکومت کے گن گاتے رہتے ہیں۔ اب بھائی وہ چیزیں پاکستان میں ہو رہی ہیں جو پہلے نہیں ہوئیں، یعنی سینٹ کے الیکشنز پر کسی نے نہیں سوچا، وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر آپ لوگوں نے لکھا تھا، اس وقت سوچا تھا، لیکن بعد میں آپ کو لگا ہو نہیں، اس زرداری نے سوچا اس سے نواز شریف کو فائدہ ہوگا، نواز شریف نے سوچا اس سے زرداری کو فائدہ ہوگا۔ نیب کے بارے میں بھی اسی طرح قوانین بننے تھے لیکن آپ لوگوں نے نہیں بنائے۔ اب جب عمران خان صاحب بنا رہے ہیں تو ایک اصلی اور نسلی انسان ہونے کے ناطے آپ کو بھی ان کی اپریسیشن کرنی چاہیے اس پورے معاملے میں۔ آخری جو پانچویں چیز ہے وہ بڑی دلچسپ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال مارچ میں جب حکومت پاکستان نے سمارٹ لاک ڈاؤن لگایا تھا، عمران خان صاحب نے سمارٹ لاک ڈاؤن لگایا تھا اور سندھ میں کرفیو نافذ ہو گیا تھا، کرفیو لائک سچویشن بنا دی گئی تھی مراد علی شاہ سے کی طرف سے، کیونکہ انہوں نے بدلہ لینا تھا کراچی کے ان شہریوں کا، حیدرآباد کے ان شہریوں کا جنہوں نے پیپلز پارٹی کو کبھی ووٹ نہیں دیا، اور خصوصاً 2018 میں تو بالکل ووٹ نہیں دیا۔ اس کا بدلہ اس طریقے سے لیا گیا کہ جب عمران خان صاحب سمارٹ لاک ڈاؤن کی بات کر رہے تھے تو مراد علی شاہ صاحب ایسے ہاتھ جوڑتے تھے، ایسے انگلیاں دکھاتے تھے، اور پتہ نہیں کتنی قسم کی ڈرامے بازی کرتے ہوئے، سٹار پلس کو پیچھے چھوڑتے ہوئے، حامد میر کی ڈرامے بازیوں کو بھی پیچھے چھوڑتے ہوئے مراد علی شاہ صاحب بار بار کہتے تھے، بلاول بھٹو صاحب بھی کہتے تھے کہ نہیں جی مکمل جو ہے لاک ڈاؤن ہونا چاہیے۔ یہ سمارٹ لاک ڈاؤن کہاں سے آ گیا، یہ کیسے آ گیا ہے؟ لیکن وزیر اعظم عمران خان صاحب کا یہ وی این تھا۔ بعد میں آپ نے دیکھا پوری دنیا میں اس کو اپریشیٹ کیا گیا وزیر اعظم کے اس وی این کو، اور اس کا کمپیریزن اگر انڈیا کے ساتھ کریں تو وہاں پہ چونکہ فوری طور پر ایک لاک ڈاؤن لگایا گیا تھا پینک کے اندر، اور وہاں اموات بھی زیادہ ہوئیں، وہاں کیسز بھی زیادہ ہوئے۔ یہ عمران خان صاحب کا وی این تھا کہ انہوں نے ایک تو لوگوں کو بھوک افلاس سے مرنے سے روکا، اور دوسرا ان کو اس بیماری کو پھیلنے سے بھی روکا، فوری طور پر کنٹین نہیں کیا، گریجولی کنٹینمنٹ کی طرف گئے۔ اب سندھ حکومت نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ وہ سمارٹ لاک ڈاؤن لگانے لگے ہیں۔ انہوں نے بالکل وہی طریقہ اپنایا ہے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کی طرف سے مارچ 2020 میں اپنایا گیا تھا، جس کے اوپر تنقید کرتے تھے حامد میر، سلیم صافی، طلعت حسین، عاصمہ شرادی، غریدہ فاروقی اور مراد علی شاہ صاحب۔ بہت زیادہ تنقید ہوتی تھی، پوری ڈرامے بازی تھی، پورے وفاق کو تقسیم کر دیا گیا، پورے پاکستان کو تقسیم کر دیا گیا، عمران خان صاحب کے اوپر پریشر بلڈ کیا گیا کہ آپ یہ ہٹا دیں سمارٹ لاک ڈاؤن کی پالیسی اور مکمل لاک ڈاؤن کی طرف جائیں۔ لیکن وزیر اعظم عمران خان صاحب نے
اپنے فیصلے پر ڈٹے رہے۔ اب وہی سندھ ہے، وہی مراد علی شاہ ہیں، وہی بلاول بھٹو ہیں جو سمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہی ہیں۔ تو یہ بھی عمران خان صاحب کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے، اور یہ جو ان کی نروز ہیں، جو گیم آف نروز ہوتی ہے، وار آف نروز ہوتی ہے، اس کے اندر عمران خان صاحب جس طرح قابو پاتے ہیں، یہ میں نے واقعہ اس لیے شامل کیا ہے کہ آپ کو معلوم ہو کہ عمران خان صاحب جو فیصلہ کرتے ہیں وہ کسی کے پریشر میں آ کے تبدیل نہیں کرتے، بعد میں وہ فیصلہ ان کے دشمن بھی مانتے ہیں۔ تو یہ تھی پاکستان سے جڑی عالمی اور ملکی سطح کی 5 اچھی خبریں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنا فیڈ بیک لازمی دیا کریں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔